अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कल जुम्मा था, अलविदा जुम्मा। और आज हिंदुस्तान में चांद रात है और कल इंशाअल्लाह ईद होगी। प्यारे दोस्तों, माह रमज़ान के गुज़रने के बाद अल्लाह तबारक व ताला हमें ईद मनाने का मौका अता करता है। और आप सभी को मालूम है कि रमज़ान का आखिरी अशरा चल रहा है और कुछ ही दिनों के बाद यानी कल या परसों ईद का त्यौहार आने वाला है। इसीलिए सबसे पहले तो आप सभी इस्लामिक भाई बहनों को एडवांस में ईद की बहुत बहुत मुबारकबाद। आपका दिल करे तो आप भी हमें कमेंट बॉक्स में ईद की मुबारकबाद लिख सकते हैं। दोस्तों, ईद एक ऐसा त्यौहार है जिस पर छोटा हो या बड़ा, मर्द हो या औरत, सभी बढ़ चढ़ कर खुशियाँ मनाते हैं। और ख़ास करके ईद के मौके पर शादीशुदा औरतें हो या छोटी बच्ची मेहंदी ज़रूर लगाती है। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम आपको मेहंदी के हवाले से बताने वाले हैं कि ईद के मौके पर शादीशुदा औरतें मेहंदी किस तरह से लगाएं और कुंवारी लड़कियां मेहंदी किस तरह से लगाएं, और क्या हैज के दिनों में मेहंदी लगा सकते हैं, और यही नहीं किस तरह से मेहंदी लगाना अफजल है और मर्दों का मेहंदी लगाना कैसा है, यानी कि क्या ईद के मौके पर मर्द हजरात मेहंदी लगा सकते हैं। इसके बारे में अल्लाह के प्यारे नबी इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया है। और यही नहीं, साथ ही हम आपको दो ऐसी गलतियों के बारे में भी बताने वाले हैं जिनको औरतें ईद के मौके पर मेहंदी लगाते वक्त भूल कर भी ना करें। इसीलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ख़ास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि ये वीडियो ईद से पहले पहले ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच जाए। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो याद रखें, इस्लाम ने औरतों को मेहंदी लगाने से मना नहीं किया है। दीन इस्लाम में औरतों का मेहंदी लगाना बेहतर और अफजल है। अबू दाऊद शरीफ में फरमाया गया है कि एक औरत ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हा से मेहंदी लगाने का हुक्म मालूम किया था कि औरतों का मेहंदी लगाना कैसे है। तो उस औरत ने ये समझ रखा था कि मेहंदी लगाना गलत है, क्योंकि मेहंदी अल्लाह की बनाई हुई सूरत को बिगाड़ने का काम करती है। इसीलिए पता नहीं मेहंदी जायज़ है या नहीं, लेकिन इसके बारे में सुनकर हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने जवाब दिया कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी मेहंदी लगाते थे और आक़ाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना नहीं फरमाया है। ये इस बात की दलील है कि औरतों के लिए हाथों पर, पाँव पर और बालों में मेहंदी लगाना जायज़ है। उलमाए शेख अब्दुल गनी फरमाते हैं कि औरतों के लिए मेहंदी लगाना मकरूह नहीं है। एक मर्तबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत से बैत करने से इनकार कर दिया था जो मेहंदी नहीं लगाती थी। उस वक्त आपने फरमाया कि मैं नहीं जानता कि ये हाथ औरत के हैं या मर्द के। हम आपको बता दें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी को बगैर छुए ही बैत कर देते और औरतें पर्दे में हुआ करती थी। इसी वजह से वो हाथ पहचानने में नहीं आ रहे थे कि ये हाथ मर्द के हैं या औरत के। दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि क्या औरतें हैज की हालत में मेहंदी लगा सकती है। तो इसके बारे में उलमाए अहले सुन्नत फरमाते हैं कि जी हाँ, औरतें हालत हैज में भी मेहंदी लगा सकती है। इब्ने माजा अल सुनन में हज़रत माद रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि एक मर्तबा एक औरत ने हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा से दरियाफ्त किया कि क्या हैज यानी कि क्या एक नापाक औरत मेहंदी लगा सकती है। तो इस पर आपने फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना नहीं फरमाया है। तो इस बात से ये मालूम होता है कि शादीशुदा औरतें और कुंवारी लड़कियां हालत हैज में भी मेहंदी लगा सकती है और वो मेहंदी किसी भी किस्म की हो सकती है। इसमें कोई भी बुराई नहीं है। लेकिन हाँ,
آپ اس میں اس بات کا ضرور دھیان رکھیں کہ مہندی لگانے کا اصل مقصد شادی شدہ عورتوں کے لیے اپنے شوہر کے لیے سجنا سنورنا ہے، اور غیر شادی شدہ لڑکیاں بھی مہندی لگا سکتی ہے، لیکن اگر فتنے کا اندیشہ ہو اور اگر وہ کسی اجنبی کے لیے خود کے ہاتھوں کو سنوار رہی ہو تو پھر یہ غلط ہے اور گناہ کا کام ہے، اس سے عورتیں ضرور بچیں۔ دوستو اب آپ کو بتاتے ہیں کیا بیوٹی پارلر میں مہندی لگانا یا بیوٹی پارلر کا کاروبار کرنا، یعنی کہ کیا مہندی لگا کر پیسے کمانا اسلام میں جائز ہے یا نہیں؟ تو اس کے بارے میں علماء اہل سنت فرماتے ہیں کہ بیوٹی پارلر کا کاروبار کرنا اور اس میں کام کرنا دونوں جائز ہے، شرعاً ان کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ بس اگر بیوٹی پارلر میں کام کرنے والے اگر کوئی مرد ہے تو پھر عورتوں کو چاہیے کہ وہ وہاں پر نہ جائے، ایسی جگہ پر جا کر مہندی لگا سکتی ہے جہاں پر عورتیں اور مردوں میں ملاوٹ نہ ہو۔ دوستو اب آپ کو بتاتے ہیں اسلام میں مردوں کا مہندی لگانا کیسے ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ بہت سی جگہ پر شادی بیاہ کے موقع پر مرد بھی مہندی لگاتے ہیں، کیا یہ مکروہ ہے یا پھر حرام ہے؟ تو ہم آپ کو بتا دیں کہ مہندی سے ہاتھ پاؤں کو رنگنا یہ عورتوں کی زینت ہے، مردوں کو ایسی زینت سے منع کیا گیا ہے جن کو عورتیں استعمال کرتی ہیں۔ علامہ ابن حجر عسقلانی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ مردوں کو ہاتھ پاؤں رنگنے کی اجازت نہیں ہے، یعنی کہ مردوں کو اس سے منع کیا گیا ہے، لیکن ہاں مرد مہندی کو بطور دوا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ گرمی یا آگ سے جلن کی وجہ سے اگر مرد کے ہاتھوں میں چھالے پڑ جائے تو وہ زخموں پر مہندی لگانے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن بطور فیشن مہندی لگانا جائز نہیں ہے۔ پیارے دوستو اب سوال آتا ہے کہ عورتوں کے ہاتھوں میں کوہنی سے اوپر اور پیروں میں مہندی لگانا جائز ہے یا نہیں؟ کیا غیر شادی شدہ لڑکیاں اپنے ہاتھوں اور پیروں پر مہندی لگوا سکتی ہے؟ تو اس کے بارے میں علماء اہل سنت فرماتے ہیں کہ عورتوں کے لیے ہاتھوں اور پاؤں پر مہندی لگانا جائز ہے، عورتیں کوہنی سے اوپر بھی مہندی لگوا سکتی ہے، غیر شادی شدہ لڑکیوں کے لیے بھی یہی حکم ہے، لیکن ہاں نامحرم کو دکھانے کے لیے اور فیشن پرست لڑکیوں کی نقل کرنے کے لیے، یعنی کہ ان کے جیسا دکھنے کی کوشش کرنے کے لیے مہندی لگانا جائز نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عورتیں مہندی لگوائے لیکن دکھاوے کے لیے نہ لگوائے۔ اب دوستو آپ کو دو ایسی غلطیوں کے بارے میں بتاتے ہیں جن کو آپ مہندی لگاتے وقت بھول کر بھی کبھی نہ کریں، یعنی کہ آپ مہندی لگاتے وقت ان دو باتوں کا ضرور دھیان رکھیں، ورنہ پھر آپ کو بہت زیادہ پچھتاوا ہو جائے گا۔ نمبر 1، کیمیکل والی مہندی نہ لگائے۔ دوستو آج کل بازاروں میں ایسی مہندی آ گئی ہے جن میں کیمیکل کی ماترا بہت زیادہ ہوتی ہے، جن کو لگانے سے ہاتھوں پر کلر تو زیادہ چڑھ جاتا ہے مگر کئی بار وہ نقصان بھی کر جاتی ہے۔ اسی لیے آپ جب بھی کیمیکل والی مہندی لگائے تو اس کو پہلے تھوڑے سے حصے پر لگا کر دیکھ لے، اگر اس سے آپ کو جلن نہیں ہو رہی ہے تو پھر آپ اس مہندی کو استعمال کریں، اگر آپ کے ہاتھوں میں جلن ہونے لگ جائے تو پھر آپ ایسی مہندی کو نہ لگائیں۔ نمبر 2، بے وقت مہندی لگا کر باہر نہ نکلے۔ دوستو آپ مہندی لگاتے وقت اس بات کا بھی ضرور خیال رکھیں کہ آپ بے وقت مہندی نہ لگائے، خاص کر ہماری بہنیں اپنے گھروں سے باہر نہ نکلے، کیونکہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ مہندی کی خوشبو ایسی ہوتی ہے جو جنات وغیرہ کو اپنے اور کھینچتی ہے، اسی لیے آپ خاص کر کے دن کے 12 بجے یا پھر رات کے 12 بجے کے آس پاس میں مہندی لگا کر گھر سے باہر نہ نکلے، اس سے آپ کو اوپر جنات کا اثر ہونے کا خطرہ ہو سکتا ہے۔ دوستو عید الفطر عبادت اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے ایک انعام کا دن ہے۔ اس دن مسلمان اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے ہمیں روزے رکھنے کی توفیق دی، طاقت دی اور ہم کو گناہوں سے محفوظ رکھا۔ دوستو اس کے علاوہ ہم آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ رمضان کے مبارک مہینے میں ہی قرآن پاک نازل ہوا تھا۔
اسی لیے مسلمان عید کے دن اس بات کی خوشیاں اور جشن مناتے ہیں۔ اس کے علاوہ رمضان کے پورے مہینے مسلمان روزہ رکھتے ہیں، اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور کامیابی حاصل کرتے ہیں، تو عید اس بات کا بھی جشن ہے۔ اس کے علاوہ قرآن پاک کے مطابق رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنے کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو انعام عطا کرتا ہے، اسی لیے اس دن کو عید کہتے ہیں۔ تو میرے پیارے دوستو، انہی لفظوں کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اسی امید کے ساتھ کہ ساسوں نے وفا کی، تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔